حدیثوں کو جوڑو گے نا نتیجہ یہ نکلتا ہے، علی قرآن، حسن قرآن، حسین قرآن، سجاد قرآن، باقر قرآن، صادق قرآن، قاسم قرآن، رضا قرآن، تقی قرآن، نقی قرآن، عسکری قرآن، حجت دورہ مہدی قرآن، سمجھ آئے تھے پھر کنجوسی نہ کریں۔ معلوم ہوا جس کے سارے بچے شیطان ہوں اسے سفیان کہتے ہیں، جس کے سارے قرآن ہوں اسے عمران کہتے ہیں۔